रमला आज भी अब्बा के कमरे से रोते हुए निकली थी। इसकियां सिसकियां मान नहीं हो रही थी। अभी मैं स्कूल जाने के लिए जागी ही थी। यूनिफॉर्म पहनकर अपने कमरे से बाहर आई तो इसे देखकर मुझे हैरत सी होने लगी थी। मुझे देखकर रमला ने अपनी आंखों से आंसू साफ किए थे और किचन में चली गई। मैं अब 8वीं जमात में थी, इसलिए इतनी अनजान भी ना थी। इतना तो मालूम ही था कि मियाँ बीवी एक कमरे में रहते हैं और बीवियां खुश भी रहती हैं, यूं रोते हुए कमरे से बाहर नहीं आती। जिस उम्र में मैं थी इस उम्र में ऐसी बातें जहन में ज्यादातर गर्दिश करती हैं। फिर मेरी दोस्तें अक्सर अपने किसी कजन या चचा की शादी का जिक्र कर देती। हम सब लड़कियां सुनकर बलोगत में कदम रख चुकी थी, इसलिए फितरी सी बात थी, अब खिलौनों में जी नहीं लगता था। हमें ऐसी बातें चस्का देने लगी थी। आजकल कौन सा फैशन चल रहा है, शादी पर लड़कियां क्या पहनती हैं, दुल्हन कैसी लग रही थी, मामू या चाची की शादी पर इनका कमरा कब बंद हुआ और सुबह कब खुला। ये बातें कोई अनोखी भी ना थी। नए शादीशुदा जोड़े के कमरे पर तो न चाहते हुए सबकी नजरों में होते हैं। मेरी दोस्तें अक्सर ऐसी बातें कर कर हंसती थी। कहते दादी से छुपकर चचा ने बच्ची को गुलाब और कलियों से गजरे लगा दिए थे, लेकिन दादी ने इन्हें 12 बजे से पहले ही कमरे में जाने नहीं दिया, इसलिए चची का मूड बड़ा खराब था। ऐसी बातें हम सब लड़कियां बड़ी दिलचस्पी से सुनती थी। अजीब बात यह थी, हम सब में से किसी को मालूम ना था कि शादीशुदा जोड़े के बंद दरवाजे के पीछे की दास्तान क्या होती है, लेकिन दिल में जज्बात कुछ अजीब से उठते थे। कभी तजस्सुस भी होता कि आखिर पता भी चले अंदर होता क्या है। ये सवाल ऐसा था जो हम सब लड़कियों के जहनों में उठता तो था, लेकिन शर्म के मारे हम एक दूसरे से जिक्र नहीं कर सकती थी। मैंने ये भी सुन रखा था, बल्कि देखा भी था, कि शादी होने के बाद दुल्हन सजी सवारी कमरे से मुस्कुराते हुए निकलती है, लेकिन रमला तो रोते हुए निकली थी। अभी 4 दिन पहले ही तो रमला से अब्बा का निकाह हुआ था। रमला हमारे घर पहले भी मुलाजमत करती थी, बल्कि यूं कहना ज्यादा बेहतर होगा कि मैंने रमला की गोद में ही आंख खोली थी और वो इसकी वालदा मेरी पैदाइश से पहले हमारे घर का काम करती थी। माँ बेटी दोनों ही हिंदू थे। रमला की वालदा तो साड़ी ओढ़े ही हमारे घर आती थी। मैंने जब से होश संभाली थी अपने अब्बा को चुपचाप उदास ही देखा। वजह थी अम्मी की जुदाई। मेरे वालिद की मेरी वालदा से मोहब्बत की शादी हुई थी, लेकिन मेरे वालिद ज्यादा अमीर ना थे और यहाँ इन्हें कोई ढंग की नौकरी नहीं मिल रही थी, इसलिए वो दुबई में नौकरी करने चले गए। मेरी दादी बहुत जालिम किस्म की खतून थी। मेरी वालदा को एक पल भी चैन नहीं लेने देती थी। मुलाजमा के होते हुए भी सारे काम मेरी वालदा से करवाती थी। मेरे वालिद पहले तो 3 माह बाद पाकिस्तान आ जाते थे। मेरी वालदा इनसे कहती कि या तो वो इन्हें अपने साथ ले जाए या फिर दुबई की नौकरी छोड़ दे। मेरे वालिद कहते हैं कि वो बहुत ही जल्द पैसा कमा कर वापस आ जाएंगे, लेकिन मेरे वालिद इस बार बहुत जल्दबाजी में थे। मेरे वालिद इस बार 6 माह तक वापस नहीं आए थे। वालदा ने इन्हें यह भी कहा कि वो उम्मीद से है, डॉक्टर ने इन्हें बेड रेस्ट का मशवरा दिया है, लेकिन दादी इनसे अभी तक वैसे ही काम करवाती है। इनकी हालत अब ठीक नहीं रहती। मेरे वालिद वापस आना चाहते थे, लेकिन जहां वो नौकरी करते थे वो इन्हें छुट्टी देने के लिए तैयार ना था। लेकिन मेरी दादी के मजलम बढ़ते ही जा रहे थे। उन्होंने मेरी वालदा से कहा कि धुले कपड़े बाल्टी में डालकर छत पर फैला कर आओ। मेरी वालदा को वजन उठाना मना था। मेरी दादी को इस बात में कोई गर्ज ना थी कि वो किस हाल में है। 7वीं माह में मेरी माँ सीढ़ियों से गिर गई। मेरी वलादत हुई और वो खालिक हकीकी से जा मिली। मेरे वालिद मेरी वालदा की मौत की खबर सुनकर पहुंचे थे। मेरी वालदा की मैयत को देखकर दाढ़े मार मार कर रो रहे थे। मेरी दादी ने यह तो नहीं बताया वालदा की मौत के पीछे इनका हाथ है, लेकिन मेरी वालदा की मौत के आगे रोज ही मेरे वालिद को दूसरी शादी का मशवरा देने लगी। दूसरी शादी तो मेरे वालिद ने बहरहाल नहीं की थी। उन्होंने साफ इनकार कर दिया था कि मैं जानता हूँ कि आपका रवैया मेरी बीवी के साथ कैसा था। मेरी दादी कहने लगी कि तुम्हारी बीवी तुमसे झूठ बोलती थी, मैंने इसके साथ कोई जुल्म नहीं किया और मैं इतनी छोटी बच्ची नहीं पाल सकती। मेरी वालिद ने इनकी कोई बात ना मानी और मुझे दादी के हवाले कर गए। मैं 10 साल की थी जब मेरी दादी का इंतकाल हो गया। मेरे वालिद 10 साल बाद दुबई से वापस लौटे थे। अपने होशोवास में मैंने अपने वालिद को 10 साल की उम्र में देखा था। मेरे वालिद ने खूब पैसा कमा लिया था, इसलिए एक पोश इलाके में बड़ा सा घर लिया और वहाँ शिफ्ट हो गए। मेरी दादी के जमाने से है। रमला और इसकी वालदा हमारे घर काम करती थी। मेरी दादी एक सख्त गरेज औरत थी, इसने वाकई मुझे ना पकड़ा ना संभाला। रमला इस वक्त 15 साल की थी। अपनी वालदा के साथ काम में मदद करने आ जाती थी, इसलिए मुझे भी संभालने लगी। मेरा सारा वक्त इसी के साथ गुजरता था। जब मैं 10 साल की हुई तो रमला 25 साल की हो चुकी थी। इसकी वालदा का इंतकाल हो चुका था, इसलिए वो दिन रात दादी के साथ ही हमारे घर पर रहती थी।
اس کا بھی کوئی سہارا نہ تھا، اس لیے مجبوراً میرے والد کو جب گھر شفٹ کرنا پڑا تو اسے بھی اپنے ساتھ اس بڑے گھر میں لے جانا پڑا۔ نئے گھر میں جاتے ہی سارا کام رملہ نے سنبھالا تھا۔ ایک دن اس نے میرے والد سے کہا کہ صاحب جی آپ دوسری شادی کر لیں، کیونکہ میں اب مریم بی بی کو سنبھال نہیں سکتی، کیونکہ سب میری برادری والے مجھ سے شادی کرنے کا کہہ رہے ہیں۔ میرے والد شادی کے خواہش مند نہ تھے، لیکن یہ بھی حقیقت تھی کہ ایک عورت کے بغیر ہمارا گھر نہیں چل سکتا تھا، اس لیے میرے والد نے دوسری شادی کر لی۔ میں اس وقت 10 سال کی تھی، اس لیے بہت خوشی خوشی اپنے والد کی شادی پر تیار ہوئی تھی، اور خوش اس لیے بھی تھی کہ ہمارے گھر میں ایک نئی دلہن آئے گی۔ لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ دلہن بس ایک دن کی مہمان ہوگی۔ نہ جانے کیوں وہ عورت اگلے روز صبح جب کمرے سے باہر آتی تو وہ رو رہی ہوتی تھی، اس کے آنسو بے تحاشا بہہ رہے ہوتے تھے، اس کے چہرے پر بدحواسی اور خوف سا پھیلا ہوتا تھا۔ حالانکہ میرے والد بہت نرم حواس کے مالک تھے، اونچی آواز میں بات تک نہیں کرتے تھے۔ یہ بھی نہیں کہ عورتوں کو دیکھ کر ان کی نظریں بے لگام ہوتی ہوں یا وہ ہوس کی نظر رکھتے ہوں، وہ تو غیر عورت کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے تھے۔ لیکن وہ عورت صبح اٹھتے ہی اپنے کمرے میں چلی گئی اور پھر واپس نہیں آئی۔ اس نے میرے والد سے طلاق کا مطالبہ کر دیا۔ میرے والد تو اس مطالبے پر گھبرا سے گئے تھے، انہیں تو وجہ ہی سمجھ نہیں آئی تھی کہ میری ستیلی ماں کس بات پر طلاق مانگ رہی ہے۔ وہ عورت طلاق کے لیے باضد تھی، اس لیے میرے والد نے اسے طلاق دے دی اور رملہ سے کہا کہ وہ اپنی برادری میں شادی کر لے، وہ بھی کب تک ہمارے گھر کی خاطر اپنی عمر گوا سکتی تھی۔ جب رملہ جانے لگی تو میں اس کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے تو آنکھ بھی اس کی گود میں کھولی تھی۔ میرے والد تو صبح ہی اپنے کام پر چلے جاتے تھے، باقی کا پورا دن میں تنہا نہیں گزار سکتی تھی۔ رملہ نے بھی مجھے 14 سال تک کی عمر تک ایک ماں کی طرح پالا اور سنبھالا تھا۔ میرے آنسو شاید اس سے بھی برداشت نہیں ہو رہے تھے، اس لیے میرے آنسو اس کے پاؤں کی زنجیریں بن گئے۔ وہ مجھے چھوڑ کر نہیں گئی۔ 3-4 سال اور بیت گئے۔ رملہ کی برادری والوں نے بھی شور شروع کر دیا۔ میری خاطر میرے والد نے پھر شادی کر لی، لیکن نہ جانے کیا وجہ تھی کہ وہ عورت بھی میرے والد کو چھوڑ کر چلی گئی۔ وہ بھی شادی کے اگلے روز ہی ویسے جیسے پہلی والی عورت گئی تھی، روتے ہوئے بدحواسی کے عالم میں، جیسے کمرے سے والد کی جگہ کسی جن بوت کو دیکھ لیا ہو۔ اس عورت نے بھی میرے والد سے طلاق لے لی، لیکن اب رملہ کی برادری والوں نے کہا کہ وہ اس کی شادی اپنی برادری میں لازمی کر دیں گے۔ میں بھی اب 8ویں جماعت میں آ چکی تھی، اس لیے میرے والد نے مجھے انکار نہیں کیا اور مجھے سنبھالنے لگے کہ اس لڑکی کی اپنی بھی کوئی زندگی ہے، تم کیوں رو دو کر اسے بے بس کر دیتی ہو۔ اس بار میں نے اپنے آنسو ضبط کر لیے تھے۔ وہ 10 سال کی عمر میں ہمارے گھر کا کام کر رہی تھی، اس لیے میرے والد نے اس کی شادی کا سارا خرچہ خود اٹھانے کی ذمہ داری لی تھی۔ رملہ نے مجھ سے کہا کہ میں اس کی شادی پر ضرور رہوں۔ میں نے پوچھا تمہارا دلہا کیسا ہے، تو کہنے لگی اچھا ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے پر خوشی کی چمک سی پھیل گئی تھی۔ ہم دونوں باپ بیٹی رملہ کی شادی پر گئے تھے۔ وہ دلہن بنی بہت اچھی لگ رہی تھی۔ میرے لیے یہ میری زندگی کا پہلا تجربہ تھا کہ کسی ہندو کی شادی ہوتے دیکھی تھی۔ سب کچھ انڈین ڈراموں جیسا لگ رہا تھا۔ مجھے برات کے آنے کا انتظار تھا کہ دیکھوں کہ ساز پھیرے کیسے لگتے ہیں۔ یہ لوگ تو شادی کرتے ہیں، لیکن ہمارا انتظار بڑھنے لگا تھا۔ رات کے 10 کی بجائے 12 بج چکے تھے، لیکن برات نہیں آئی تھی۔ پھر یہ خبر ہم تک پہنچی کہ دلہا کسی اور لڑکی کو پسند کرتا تھا، اس لیے اپنے گھر سے بھاگ گیا۔ اس خبر نے تو رملہ کی خوشیوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ وہ رونے لگی تھی۔ اس کے ہندو مت کے مطابق جس لڑکی کی برات واپس لوٹ جاتی تھی اسے منحوس سمجھا جاتا تھا اور کوئی بھی اس سے شادی نہیں کرتا تھا، اس لیے اس کے برادری والے رملہ کی شادی ایک بوڑھے سے کرنے لگے جو 80 سال کے لگ بھگ تھا۔ تو یہ دیکھ کر میرے والد بول اٹھے کہ یہ تو پہلی اس لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس پر آپ لوگ اس پر ایک اور ظلم کر رہے ہو کہ 80 سالہ بوڑھے سے اس کی شادی کرنے لگے ہو۔ اس شخص کے تو قبر میں پیر ہے، کیا تحفظ اسے دے سکتا ہے۔ میرے والد کا یہ کہنا انہیں مہنگا پڑ گیا اور وہ لوگ کہنے لگے اگر اس سے کسی نے شادی نہ کی تو توبہ عمر بھر کنواری ہی رہے گی۔ میرے والد نے کہا کہ ایک 80 سالہ بوڑھے کے ساتھ زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ یہ لڑکی یوں ہی زندگی گزار دے۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ ہم اسی لال جوڑے میں اسے شمشان گھاٹ لے جا کر جلا دیں گے۔ یہ سن کر تو رملہ کی رنگت اڑ گئی تھی۔ میرے والد نے کہا کہ میں اسے اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ اس کے ساتھ یہ ظلم کون کرتا ہے۔ میرے والد پیسے والے اور اثر خروح والے تھے، اس لیے وہ لوگ سب وقتی طور پر چپ ہو گئے، لیکن بعد میں پریشان کرنے لگے، کہنے لگے کہ تم ہماری لڑکی کو واپس کر دو ورنہ ہم تم پر کیس کر دیں گے۔ رملہ واپس نہیں جانا چاہتی تھی۔ میں بھی یہ سن کر وہ لوگ رملہ کو زندہ جلا دیں گے رونے لگی تھی۔ میرے والد نے کہا کہ ان کے پاس رملہ کو روکنے کا ایک ہی طریقہ بچا ہے کہ وہ اسلام قبول کر لے اور وہ اس سے شادی کر لیں
تاکہ رملہ کی برادری والے ان پر کیس نہ کر سکے۔ رملہ پہلے ہی ہمارے گھر کا ماحول اور اسلام سے بہت متاثر تھی، دل سے تو پہلے اسلام کو سچا دین مان چکی تھی، اس لیے اس نے کلمہ پڑھنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ میرے والد کی عمر 42 سال ہو چکی تھی جب ان کی شادی رملہ سے ہوئی تھی۔ میں خوش تھی کہ اب وہ ہمیشہ ہمارے گھر پر رہے گی۔ شادی کے بعد چند دن بعد وہ میرے ساتھ میرے کمرے میں سوتی تھی۔ شاید اس رشتے کو اسے قبول کرنے کے لیے وقت چاہیے تھا، اس لیے میرے والد نے کبھی بھی اسے اس انداز میں نہ دیکھا نہ سوچا تھا۔ اس لیے چند دن بعد وہ رملہ سے بات کرنے سے کتراتے رہے، لیکن ایک دن ابا اس کے لیے بہت خوبصورت سا لیس لے کر آئے تھے، ساتھ ہی بہت سی کانچ کی چوڑیاں اور وہ سب چیزیں دلہن پہنتی تھی۔ رملہ نے بھی انکار نہیں کیا تھا، وہ میرے والد کی آسان من تھی، اس لیے تیار ہوگی، لیکن میرے والد کے کمرے میں جانے سے گھبرا رہی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی کہ مجھے مالک کو دیکھ کر کبھی کبھار ایسے نہیں لگتا کہ وہ ظالم قسم کے مالک ہے، لیکن جو کچھ ان کی پچھلی 2 بیویوں کا رویہ تھا، نہ جانے کیوں مجھے خوف آ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ تم میرے والد پر شک کر رہی ہو؟ وہ کہنے لگی نہیں، شاید مجھے کوئی وہم ہو گیا ہے۔ وہ گھبرا رہی تھی لیکن میرے والد کے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے یہ لگتا تھا کہ پچھلی دونوں بیویوں کا یقیناً کسی اور سے چکر ہوگا اور میرے والد پر جان بوجھ کر جھوٹا الزام لگا کر چلی گئی تھی، کیونکہ میں نے تو آج تک اپنے والد کو اونچے لہجے میں بات کرتے نہیں سنا تھا۔ ظلم و زیادتی تو بہت دور کی بات تھی۔ مجھے یہی لگا تھا کہ رملہ باقی دلہنوں کی طرح خوش بخوش کمرے سے باہر آئے گی، لیکن میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب وہ روتے ہوئے کمرے سے باہر آئی تھی۔ ویسا ہی خوف اور بدحواسی اس کے چہرے پر چھائی ہوئی تھی۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ آخر ابا کرتے کیا ہے۔ رملہ روتے ہوئے میرے کمرے میں چلی گئی۔ میں ایک الجھن کا شکار ہو چکی تھی۔ میرے والد دیکھنے میں بالکل بھی ظالم نہ تھے، پھر کیا وجہ تھی ان کی پچھلی دونوں بیویاں ہی ان کے کمرے سے روتے ہوئی نکلی تھی اور طلاق مانگ رہی تھی، اور اب رملہ بھی رو رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ رملہ سے میری اچھی دوستی ہے، اس سے پوچھ کر دیکھتی ہوں، شاید بتا دے۔ میری بات سن کر وہ مجھے پہلے تو کھوئے کھوئے انداز سے دیکھنے لگی، پھر کہنے لگی کہ کچھ نہیں، بس تم سمجھ سکتی ہو کیونکہ تم چھوٹی ہو۔ میں اس کے آنسو صاف کرنے لگی تو اس نے مجھے سال لگا لیا۔ کہنے لگی میں تم سے پیار کرتی ہوں مریم، اس لیے تمہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ رملہ میرے ساتھ سونے لگی تھی، میرے والد سے اکثر کترانے لگی تھی۔ جب وہ کام سے واپس لوٹتے ہیں تو وہ جلدی اپنے کام نپٹا کر میرے والد کے گھر آنے سے پہلے کھانا کھا لیتی اور کمرے میں چلی جاتی تھی۔ اس کے بعد تو کمرے سے باہر نہیں آتی تھی۔ چند دن تو میرے والد یہ دیکھتے رہے، لیکن کب تک دیکھتے، اس لیے ایک رات ہم لوگ سو رہے تھے جب میرے والد ہمارے کمرے میں آ کر کہنے لگے کہ نیند کچی تھی۔ میری نیند کچی تھی، اس لیے ذرا سی آہٹ پر میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے چور آنکھ سے دیکھا تو وہ رملہ کو جگا رہے تھے، اس سے یہ کہہ رہے تھے کہ وہ اپنے کمرے میں آئے، لیکن وہ بار بار انکار کر رہی تھی۔ کچھ دیر تو میرے والد اس کی بڑے پیار سے منت سماجت کرتے رہے، لیکن جب وہ نہیں مانی تو وہ واپس چلے گئے۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی کہ آخر میرے ابا کے ساتھ ایسا بھی کیا مسئلہ تھا کہ کوئی بھی عورت ان کے ساتھ رات رہتے ہوئے کتراتی تھی۔ لیکن ایک بار جو میری آنکھوں نے دیکھا میرے ہوش اڑنے کے لیے کافی تھا۔ رملہ کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، لیکن جب میں نے اپنے والد کے بستر کی چادر دیکھی تو میرے ہوش اڑ گئے۔ ان کی چادر پر خون کے دھبے لگے ہوئے تھے۔ میں تو یہ دیکھ کر ڈر گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ مجھے دیکھنا چاہیے کہ ابا ایسا کیا کرتے ہیں۔ رملہ جیسی لڑکی بھی ان کے پاس جانے سے ڈرنے لگی تھی، حالانکہ وہ تو میرے والد کو بہت اچھا سمجھتی تھی، ہمیشہ اس کی تعریف کیا کرتی تھی، لیکن اب ڈری سہمی سی رہتی ہے۔ ایک رات ابا نے رملہ سے سختی سے بات کی تھی، کہنے لگے تم مجھے آج میرے کمرے میں نظر آؤ، تم میری بیوی ہو، تمہیں ذرا بھی میرے جذبات کا احساس نہیں ہے۔ اس وقت وہ کچن میں کھڑی روٹیاں بنا رہی تھی، میں کچن سنک میں رکھے برتن دھو رہی تھی۔ یہ سن کر رملہ کی تو حالت غیر ہونے لگی تھی۔ اس نے کھانا بھی ٹھیک سے نہیں کھایا تھا، لیکن وہ میرے والد کے کمرے کی بجائے میرے کمرے میں جا کر بیٹھ گئی۔ جنت میں آپ کی تو کہنے لگی میرے سر میں بہت درد ہے، تمہارے ابا پوچھے تو کہنا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ مجھے رملہ کی بات لگی تو بہت عجیب سی تھی، لیکن یہ بھی تھی کہ مجھے رملہ سے بہت محبت تھی، اس لیے میں اس کی بات ٹال نہیں سکتی تھی۔ جب ابا میرے کمرے میں آئے تو رملہ سو چکی تھی۔ میں نے کہا کہ اس کے سر میں بہت درد ہے، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ یہ سن کر ابا میرے کمرے سے باہر چلے گئے، لیکن اگلے روز ابا کے کمرے میں تھی۔ ابا کھانا بازار سے لے آئے تھے، مجھے کھانے کا کہہ کر رملہ کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ کمرے میں لے گئے۔ عجیب بات تھی کہ مجھے بے چینی سی ہونے لگی تھی۔ کھانے کے بعد میں اپنے کمرے میں چلی گئی، لیکن مجھے چین نہیں آ رہا تھا، اس لیے سوچا کہ کیوں نہ میں اپنے کمرے کی کھڑکی سے جھانک کر دیکھوں کہ آخر وجہ کیا ہے۔ میں اپنے کمرے سے باہر نکلی اور ابو کے کمرے کے سامنے کھڑی ہوئی، وہاں موجود کھڑکی کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ اندر سے بند تھی۔ میں واپس پلٹنے لگی تو سسکیوں کی آواز نے میرے قدموں کو جیسے روک دیا تھا۔ میں رملہ کی آنکھوں
में आंसू नहीं देख सकती थी, इसलिए मुझे अब्बा से कुछ चिढ़ भी होने लगी थी। अगली सुबह रमला पर वही बदहवासी सी छाई हुई थी। वो रो रही थी। इसे देखकर मुझे भी इस पर तरस आने लगा था। मैंने कहा कि आखिर क्या वजह है, अब्बा तुम्हें क्या कहते हैं? कहने लगी कि वो तुम्हें नहीं बता सकती। मैंने कहा कि मेरे अब्बा जालिम है तो तुम हमें छोड़कर मुझे बताकर चली जाओगी। अगर मेरा कोई और ठिकाना ना होता तो मैं कब की चली जाती। तुम्हारे अब्बा इस काबिल नहीं कि इनके साथ जिंदगी गुजारी जा सके। जैसे वो दिन भर नजर आते हैं, रात को इनका रवैया ऐसा नहीं होता। मैंने कहा कि मैं जानना चाहती हूँ कि अब्बा ऐसा क्या करते हैं। कहने लगी कि रात को मेरी जगह तुम मेरे कमरे में जाकर बैठ जाना, तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारे वालिद कैसे हैं। मैं तो इन्हें बहुत अच्छा इंसान समझती थी जो औरतों के साथ रात के 10 के 12 बज चुके थे, लेकिन बारात अभी तक नहीं आई थी। फिर ये खबर हम तक पहुंची कि दूल्हा किसी और लड़की को पसंद करता था, इसलिए अपने घर से भाग गया। इस खबर ने तो रमला की खुशियों पर पानी फेर दिया था। वो रोने लगी थी। इसके हिंदू मत के मुताबिक जिस लड़की की बारात वापस लौट जाती थी इसे मनूस समझा जाता था और कोई भी इससे शादी नहीं करता था। इसलिए इसके बरादरी वाले रमला की शादी एक बूढ़े से करने लगे थे जो 80 साल के लगभग था। ये देखकर मेरे वालिद बोल उठे कि एक तो पहले इस लड़की के साथ ज्यादती हुई है, इस पर आप लोग इस पर एक और जुल्म कर रहे हो कि 80 साल बूढ़े से इसकी शादी करने लगे हो। इस शख्स के तो कब्र में पैर है, ये क्या तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है। मेरे वालिद का ये कहना इन्हें महंगा पड़ गया तो वो लोग कहने लगे कि अगर आज इसकी शादी ना की तो तौबा ये उम्र भर कुंवारी रहेगी। मेरे वालिद ने कहा कि इसकी 80 साल बूढ़े के साथ जिंदगी गुजारने से बेहतर है कि ये लड़की यूं ही जिंदगी गुजार दे। वो लोग कहने लगे कि हमें इसी सस्ते लाल जोड़े में इसे शमशान घाट पर ले जाकर जला देंगे। ये सुनकर तो रमला की रंगत उड़ गई थी। मेरे वालिद ने कहा कि मैं इसे अपने साथ ले जा रहा हूँ और देखता हूँ कि ये जुल्म इसके साथ कौन करता है। मेरे वालिद पैसे और असद सरूख वाले थे, इसलिए वो लोग वक्ती तौर पर खामोश हो गए, लेकिन बाद में परेशान करने लगे। कहने लगे कि तुम हमारी लड़की को वापस कर दो वरना हम तुम पर केस कर देंगे। रमला वापस नहीं जाना चाहती थी। मैं भी ये सुनकर वो लोग रमला को जिंदा जला देंगे रोने लगी थी। मेरे वालिद ने कहा कि इनके पास रमला को रोकने का एक ही रास्ता बचा है, तो वो इस्लाम कबूल कर ले और वो इससे निकाह कर ले ताकि रमला की बरादरी वाले इन पर केस ना कर सके। रमला पहले हमारे घर का माहौल और इस्लाम से बहुत मुतासर थी। दिल से तो पहले इसने इस्लाम को सच्चा मान लिया था, इसलिए इसने कलमा पढ़ने में कोई देर नहीं लगाई थी। मेरे वालिद की उम्र 42 साल हो चुकी थी। जब इनकी शादी रमला से हुई तो मैं खुश थी कि अब वो हमेशा हमारे घर पर रहेगी। शादी के बाद चंद दिन वो मेरे साथ मेरे कमरे में सोती रही। शायद इस रिश्ते को इसे कबूल करने के लिए वक्त चाहिए था। फिर मेरे वालिद ने कभी भी इसे इस अंदाज से नहीं देखा, ना ही सोचा था, इसलिए वो चंद दिन वो भी रमला से बात करने से कतराते रहे। लेकिन एक दिन अब्बा ने इसके लिए एक बहुत खूबसूरत सी लैस लेकर आए, साथ में बहुत सारी कांच की चूड़ी और वो सब चीजें जो दुल्हने पहनती थी। रमला ने भी इनकार नहीं किया और वो वालिद की एहसान मंद थी, इसलिए तैयार होगी। लेकिन मेरे वालिद के कमरे में जाने से कतरा रही थी। मुझसे कहने लगी कि मुझे मालिक को देखकर कभी कभार ऐसा नहीं लगता वो मुझे क्यों छोड़कर चलेगी। सारी औरतें बेवकूफ होती हैं, मोहब्बत करो तो छोड़कर चली जाती हैं। मैंने शाना से मोहब्बत की थी और वो मुझे छोड़कर चलेगी, इसलिए तुमसे कभी मोहब्बत नहीं करूंगा वरना तुम भी मुझे छोड़कर चली जाओगी। और फिर सिगरेट मेरे बारूद पर लगा देता। मैं तड़प कर रह गई थी। मेरे वालिद पर शायद कोई जुनून सवार था। मुझे बेतहाशा मारने लगे। कहने लगे कि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता, इसलिए तुमसे मोहब्बत से नफरत करने लगा हूँ, क्योंकि जिस चीज को मैं दिल से चाहता हूँ वो मुझसे खो जाती है। मेरे चेहरे पर और बाजू पर जख्म हो चुके थे और इसी से चादर पर खून के धब्बे लग चुके थे। मैंने बामुश्किल उठकर कमरे की लाइट जला दी। मेरी शक्ल देखकर मेरे वालिद के होश ही उड़ गए थे। मुझे जख्म देखकर वो परेशान होने लगे। मैं अपने वालिद के जुनून को देखकर समझ गई थी। वो एक नफ्सियाती मरीज बन चुके थे। इन्हें मेरी वालदा से मोहब्बत थी और वो इन्हें खो चुके थे, इसलिए समझते थे कि अगर दूसरी बीवी भी मोहब्बत करेगी तो वो भी मर जाएगी, इसलिए इससे नफरत का इजहार करते थे। मैंने अपने वालिद को एक साइकियाट्रिस्ट को दिखाया था। इसके इलाज से मेरे वालिद ठीक हो चुके थे, जिंदगी की इस हकीकत को तस्लीम कर चुके थे। जरूरी नहीं कि वो जिस मोहब्बत को खो चुके थे हर बार अपनी मोहब्बत को खो देंगे। अब मेरे वालिद का रवैया रमला से काफी बेहतर हो चुका था। आहिस्ता आहिस्ता वो भी बेहतरी की तरफ आ रहे थे। तो दोस्तों, हमारी आज की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। मजीद इस तरह की समकवाज कहानियां और वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। खुदा हाफिज।